أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل من يرزقكم. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے من يرزقكم من السماوات والارض کون تمہیں رزق دیتا ہے آسمانوں سے اور زمین سے. کون تمہیں یعنی ان کفار سے مشرکین مکہ سے ذرا پوچھئے ان سے کہیے تمہیں آسمان سے اور زمین سے رزق کون دیتا ہے. آسمان سے یعنی بارش برستی ہے اور اس کی وجہ سے پھر پھل فصلیں وغیرہ پیدا ہوتی ہیں. قل اے پیغمبر فرما دیجئے من یرزقکم من السماوات والارض کون تمہیں رزق دیتا ہے آسمانوں سے اور زمین سے. قل اللہ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے اللہ یعنی اللہ رزق دیتے ہیں کیونکہ اس بات کا یقینی یہی جواب ہے وہ بھی یہی جواب دیں گے. آپ کہہ دیجئے اللہ یعنی اللہ رزق دیتے ہیں آسمانوں سے اور زمین سے. وَإِنَّا اور بے شک ہم او ایاکم یا تم لَعَلَى هُدًى البتہ ہدایت پر ہیں او فی ضلال مبین یا گمراہی میں مبین واضح واضح یا واضح گمراہی میں یعنی بے شک ہم یا تم جو ہیں البتہ واضح البتہ ہدایت پر ہیں یا واضح گمراہی میں. یہ دعوت دینے کا طریقہ بتلایا. اگر کسی شخص کو آپ توحید کی دعوت دیں اور اس کو سیدھا سیدھا کہہ دیں کہ بھائی تم تو گمراہی پر ہو پھر تو وہ ضد میں آ جائے گا بات ہی نہیں مانے گا. تو حکمت کے ساتھ اس طرح دعوت دو کہ بھئی ہم توحید پر ہیں تم شرک پر ہو. اور دونوں راستے تو ٹھیک نہیں ہو سکتے یقینی بات ہے. ایک ہم دونوں میں سے ہدایت پر ہے اور ایک کس پر ہے واضح گمراہی پر ہے. اور اب تم اس میں خود غور کر لو تمہیں خود ہی پتہ چل جائے گا کہ کون ہدایت پر ہے اور کون گمراہی. تو اس طرح جب کہو گے وہ غور کریں گے تو خود ہی ان پر بات واضح ہو جائے گی. وَإِنَّا اور بے شک ہم او ایاکم یا تم لعلی ہدن البتہ ہدایت پر ہیں او فی ضلال مبین یا واضح گمراہی میں ہیں. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے لا تسألون عما اجرمنا لا تسألون تم نہیں پوچھے جاؤ گے عما اس چیز کے بارے میں اجرمنا جو ہم نے جرم کیے جو ہم نے گناہ کیے. ولا نسألو اور نہ ہم پوچھے جائیں گے عما اس چیز کے بارے میں تعملونا جو تم عمل کرتے ہو یعنی تم ہم اگر کوئی جرم کرتے ہیں ہم گناہ کرتے ہیں تو وہ ہمارے سر ہوگا تم سے اس کے بارے میں پوچھ نہیں ہوگی. اور تم کوئی عمل کرتے ہو گناہ کرتے ہو تو ہم سے اس کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. ہر شخص کو اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا پڑے گا. یہ وہی دعوت کا انداز بیان ہو رہا ہے اس طرح ان کو دعوت دیجئے. قل لا تسألون اے پیغمبر آپ فرما دیجئے لا تسألون عما اجرمنا تم سے سوال نہیں کیا جائے گا عما اجرمنا اس چیز کے بارے میں جو ہم جرم کریں جو ہم نے جرم کیا. ولا نسأل عما تعملون اور ہم سے نہیں پوچھا جائے گا اس چیز کے بارے میں جو تم عمل کرتے ہو. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے یجمع بیننا ربنا جمع کرے گا ہمارے بیچ ہمارا پروردگار یعنی ہم سب کو جمع کرے گا پروردگار قیامت کے دن. اے پیغمبر آپ فرما دیجئے یجمع بیننا ربنا کہ ہم سب کو جمع کرے گا ہمارا پروردگار. ثم یفتح بیننا پھر فیصلہ کرے گا ہمارے درمیان بالحق حق کے ساتھ درست طریقے سے درست صحیح صحیح فیصلہ کرے گا ہمارے درمیان. ثم یفتح بیننا بالحق پھر فیصلہ کرے گا ہمارے درمیان ٹھیک ٹھیک. وہو الفتاح العلیم
اور وہ فیصلہ کرنے والا ہے، جاننے والا ہے۔ وہ الفتاح العلیم، اور وہ بڑا فیصلہ کرنے والا جاننے والا ہے۔ قل اے پیغمبر، آپ فرما دیجئے، یعنی مشرکین سے کہہ دیجئے، ارونی الذین، ارونی، تم لوگ مجھے دکھلاؤ۔ ارا یوری کا کیا معنی؟ دکھلانا۔ ارونی، تم لوگ مجھے دکھاؤ، الذین، وہ جو کہ، الحق، تم جو تم نے ملائے ہیں، بھی اس اللہ کے ساتھ، شرکائی، شریک بنا کر۔ قل اے پیغمبر، آپ فرما دیجئے، ارونی الذین الحقتم به شرکاء، کہ تم لوگ مجھے دکھاؤ تو وہ جن کو تم نے ملایا ہے اللہ کے ساتھ شریک بنا کر۔ کلا، ہرگز نہیں، یعنی اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ قل ارونی الذین الحقتم به، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے ان مشرکین سے، ارونی الذین، تم دکھاؤ تو مجھے وہ جن کو تم ملاتے ہو اللہ کے ساتھ شریک بنا کر، تم مجھے ذرا دکھلاؤ تو صحیح وہ جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو۔ کلا، ہرگز نہیں، یعنی اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، تم مجھے ذرا دکھلاؤ تو صحیح جن کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو انہوں نے کیا کیا ہے، کس بنا پر تم انہیں اللہ کا شریک بناتے ہو۔ کلا، ہرگز نہیں، بل هو الله العزيز الحكيم، بلکہ وہ اللہ زبردست ہیں، حکمت والے ہیں، یعنی ان کا کوئی شریک نہیں۔ وما ارسلناك، اور نہیں بھیجا ہے پیغمبر ہم نے آپ کو، الا كافة للناس، مگر تمام لوگوں کے لیے۔ وما ارسلناک، اور اے پیغمبر ہم نے آپ کو نہیں بھیجا، الا کافۃ للناس، مگر تمام لوگوں کے لیے، یعنی ہم نے آپ کو تمام لوگوں ہی کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجا ہے۔ کافۃ حال ہے، حال، للناس، بھائی یہ ناس سے یہ حال واقع ہو رہا ہے، اور اس کے معنی ہے تمام کے تمام، سب۔ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یعنی ہم نے نہیں بھیجا آپ کو مگر للناس، لوگوں کے لیے، اس حال میں، کافتن، کے سب کے سب، بھائی، بشیرا و نذیرا، اس حال میں کہ آپ خوشخبری دینے والے ہیں، و نذیرا، اور ڈرانے والے ہیں۔ ولكن اكثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ وہ نہیں جانتے۔ ولكن اكثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ويقولون، اور یہ کہتے ہیں، یہ مشرکین مکہ، ويقولون، اور وہ لوگ کہتے ہیں، متى هذا الوعد، کب ہوگا یہ وعدہ، یعنی اس کا وقت کب آئے گا، متى هذا الوعد، کب ہوگا یہ وعدہ، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ یعنی مشرکین مکہ بطور مذاق کے مسلمانوں کو کہتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ تم یہ جو ہمیں ڈراتے رہتے ہو تو قیامت کا دن قائم ہوگا اور یا اللہ کی طرف سے پکڑ آئے گی اور مومنوں کو انعام ملے گا اور شرک کرنے والوں کو سزا ملے گی، ہمیں بتاؤ تو صحیح یہ وعدہ کب ہوگا، کب آئے گا یہ دن، بطور مزاق کی کہتے، بھائی مذاق اڑاتے تھے۔ وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، متى هذا الوعد، کب ہوگا یہ وعدہ، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ قل لکم، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، لکم میعاد یومین، تمہارے لیے میعاد، یہ مصدر ہے بھائی بمانے وعدہ کے، لکم میعاد یومین، تمہارے لیے ایک ایسے دن کا وعدہ ہے، یومین نکرہ ہے بھائی، نکرہ،
اور نکرہ کے بعد فعل آئے، میں نے آپ کو بتلایا تھا عموماً اس کے لیے کیا بنے گا، صفت، ہمیشہ تو نہیں لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے، آپ موقع محل کے مطابق ترجمہ کر کے دیکھ لیا کیجئے کہاں مناسب بنتا ہے. جی تو لا تستاخرون یہ صفت بنے گی. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، لکم میعاد یوم، تمہارے لیے کیسے دن کا وعدہ ہے. دیکھو یوم موصوف ہے تو اس سے پہلے ایسا کا لفظ لے آئیں، تمہارے لیے کیسے دن کا وعدہ ہے. لا تستاخرون کہ تم مؤخر نہیں کیے جاؤ گے، عنہ اس دن سے، ساعتن ایک گھڑی، ولا تستقدمون اور نہ اس سے آگے کیے جاؤ گے. یعنی ایک گھڑی تمہارے لیے کیسے دن کا وعدہ ہے کہ اس سے ایک گھڑی بھی تم لوگ مؤخر نہیں کیا جاؤ گے اور نہ اس سے آگے کیے جاؤ گے، نہ آگے کیے جاؤ گے. یعنی عین جو اس کا وقت مقررہ ہے اسی وقت وہ آئے گا، اس سے نہ پہلے ہو سکتا ہے اور نہ اس کے بعد ذرا بھر ایک گھڑی بھی آگے پیچھے وہ نہیں ہو سکتا. وہ وقت جو متعین ہے اس وقت پر آ کر رہے گا، پھر تمہیں کسی قسم کی مہلت نہیں ملے گی. تو سوال انہوں نے پوچھا تھا کہ کب ہوگا یہ وعدے کا دن، کب ہوگا، لیکن جواب یہ نہیں بتلایا گیا کہ کب آئے گا، بلکہ بتلایا گیا بھائی وہ دن مقرر ہے، اس نے آنا ہے، وہ گھڑی بھر بھی آگے پیچھے نہیں ہوگا. تو یہ پوچھنے کے بجائے کب ہوگا اس کے لیے تیاری کرنی چاہیے، نیک اعمال کا ذخیرہ جمع کرنا چاہیے، شرک کو چھوڑ دینا چاہیے. قل لکم میعاد یوم، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ تمہارے لیے کیسے دن کا وعدہ ہے. لا تستاخرون عنہ ساعتا، نہ تو تم مؤخر کیے جاؤ گے اس دن سے گھڑی، ولا تستقدمون اور نہ اس سے آگے کیے جاؤ گے، نہ تو تم مؤخر ہوگے اس دن سے ایک گھڑی، ولا تستقدمون اور نہ آگے ہوگے تم اس دن سے، پہلے ہو جائے. تستقدمون یعنی اپنے وقت سے پہلے ہی ہو جائے، آگے ہو جائے ایسا بھی نہیں، اور پیچھے ہو جائے ایسا بھی نہیں ہے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تستقدمون کا کیا معنی ہے؟ آگے، یعنی پہلے ہی، وقت سے پہلے ہی ہو جائے. وقال الذین کفروا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، لن نؤمن بهذا القرآن، ہرگز ہم ایمان نہیں لائیں گے اس قرآن پر، ولا بالذی اور نہ اس پر، بین یدیہ جو اس کے سامنے ہے، یعنی جو اس سے پہلے ہے، یعنی اس سے پہلے کی جو کتابیں ہیں تورات انجیل وغیرہ، ان پر بھی ہم ایمان نہیں لائیں گے. سب کے اندر ایک ہی بات ذکر ہے کہ آخرت آئے گی اور حساب کتاب دینا پڑے گا اور پھر زندہ کیے جائیں گے. ایک شخص جب مٹی ہو جائے پھر کیسے زندہ کیا جا سکتا ہے؟ تو نہ ہم اس قرآن پر ایمان لائیں گے اور نہ اس سے پہلے کی جو کتابیں ان پر. وقال الذین کفروا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، لن نؤمن بهذا القرآن، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے اس قرآن پر، ولا بالذی بین یدیہ اور نہ اس پر جو اس سے پہلے ہے. ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم، ولو ترى، اور اگر آپ دیکھیں، ولو ترى اگر، اے پیغمبر اگر آپ دیکھیں، اذ الظالمون جس وقت کے ظلم کرنے والے یعنی شرک کرنے والے، موقوفون عند ربهم کھڑے کیے جائیں گے، عند ربهم اپنے پروردگار کے پاس، اور تو ولو ترى اگر آپ دیکھیں، جزا محذوف ہے، لرأیت امرا فظیعا، تو البتہ بڑا ہی ہولناک منظر دیکھیں. اگر آپ وہ منظر دیکھ لیں جس وقت یہ ظلم شرک کرنے والے اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہوں گے تو بڑا ہی وہ ہولناک منظر ہوگا. یرجع بعضهم، لوٹائیں گے ان میں سے بعض، الى بعض ان القول، بعض کی طرف باتوں کو، قول کو، بعضهم الى بعض، جی ان میں سے بعض، بعض کی طرف، میں نے بتلایا تھا اس کا بامحاورہ ترجمہ کیا کریں گے، ایک دوسرے کی طرف. یرجعو،
لوٹائیں گے ان میں سے وہ لوٹائیں گے وہ ایک دوسرے کی طرف بات کو ایک دوسرے پر, جیسے بھائی جرم کرنے والوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ ایک دوسرے پر بات ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہ لوٹائیں گے ایک دوسرے پر بات کو, یعنی ایک دوسرے پر جرم ڈالیں گے کہ یہ اس کا قصور ہے یا اس کا قصور ہے بھائی. یقول الذین استضعفوا, کہیں گے وہ لوگ جو ضعیف سمجھے جاتے تھے, جو کمزور سمجھے جاتے تھے. سمجھ میں آیا بھائی؟ دنیا میں دو طرح کے لوگ آپ دیکھتے ہیں, کچھ بڑے ہیں تکبر کرنے والے سردار ہیں, اور باقی لوگ ان کے پیچھے ہوتے ہیں, ان کے راستے پر چلتے ہیں. تو کہیں گے وہ لوگ استضعفوا, جو کمزور سمجھے جاتے ہیں, للذین, ان لوگوں سے, استکبروا, جو تکبر کرتے ہیں. تو کہیں گے وہ لوگ جو کمزور سمجھے جاتے ہیں ان لوگوں سے جو تکبر کرتے ہیں, یعنی بڑوں سے, لولا انتم, اگر تم نہ ہوتے, لکنا مؤمنین, البتہ ہم ایمان والے ہوتے, ایمان لانے والے ہوتے. دیکھو ایک دوسرے پر بات ڈال رہے ہیں, کمزور کس پر ڈال رہے ہیں؟ سرداروں پر, اپنے بڑوں پر. کہ وہ تو کہیں گے وہ لوگ جو کمزور سمجھے جاتے تھے ان لوگوں سے جو تکبر کرتے تھے, لولا انتم لکنا مؤمنین, اگر تم نہ ہوتے, لکنا مؤمنین, تو البتہ ہم ایمان والے ہوتے. قال الذین استکبروا, جواب میں وہ کہیں گے, بڑے کہیں گے, قال الذین استکبروا, کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے تکبر کیا, للذین استضعفوا, ان لوگوں سے جو کمزور سمجھے جاتے تھے, انحن صددناکم عن الہدا, کیا ہم نے, صددناکم, ہم نے تمہیں روکا تھا, عن الہدا, ہدایت سے, صد صدو کے معنی روکنا, نحن صددناکم عن الہدا, کیا ہم نے روکا تھا تمہیں, عن الہدا, ہدایت سے, بعد اس جاءکم, بعد اس کے جب وہ آ گئی تمہارے پاس, یعنی جب ہدایت تمہارے پاس پہنچ گئی تھی, دعوت پیغمبر کی اور توحید کی تمہیں پہنچ گئی تھی, تو کیا ہم نے تمہیں روکا تھا, کچھ زبردستی کی تھی ہم نے تمہارے اوپر؟ بل کنتم مجرمین, بلکہ تم ہی مجرم ہو. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ تو کہیں گے وہ جنہوں نے تکبر کیا ان لوگوں سے جو کمزور سمجھے جاتے تھے, انحن صددناکم عن الہدا, کیا ہم نے تمہیں روکا تھا ہدایت سے جب وہ تمہارے پاس آ گئی تھی, جب تمہارے پاس پہنچ گئی تھی, بلکن تم مجرمین, بلکہ تم ہی مجرم ہو. وقال الذین استضعفوا للذین استکبروا, اور کہیں گے وہ لوگ جو کمزور سمجھے جاتے تھے ان لوگوں سے جو تکبر کرتے تھے, بل مکر اللیل والنہاری, بلکہ رات اور دن کا مکر, بلکہ رات اور دن کا مکر, یعنی یہ جو تم رات دن مکر کرتے رہتے تھے اور ہمارے ساتھ ہمیں ملا کر تدبیریں وغیرہ کرتے تھے, تو یہ تمہارے مکر و فریب نے ہمیں کیا کیا, دھوکے میں ڈالے رکھا, اور ہم ایمان نہیں لائے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بڑے کیا کرتے, جلسے منعقد کرتے ساروں کو اپنے ساتھ ملا کر کہ بھائی کیا کیا جائے, اس شخص کو کیسے منع کیا جائے, یہ دعوت جو پھیلا رہا ہے, جو بھائی کو بھائی سے جدا کر دیتی ہے, جو بیٹے کو والد سے جدا کر دیتی ہے. ایک مرتبہ جو توحید کو قبول کر لیتا ہے, پھر اس کے چاہے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں, وہ اس کو نہیں چھوڑتا, تو اس کو کیسے روکا جائے؟ تو آپس میں وہ جو ان کی میٹنگیں ہوتی تھیں دن رات, جو مکر و فریب کرتے تھے, یعنی وہ جو مل بیٹھ کر تدبیریں لڑاتے تھے, دن اور رات کا مکر. مکر یاد رکھیے, ایک مکر اردو میں آپ استعمال کرتے ہیں, وہ ایک جسے آپ اچھا نہیں سمجھتے بھائی, مکر و فریب بھائی, اور بری تدبیر وغیرہ کو کہتے ہیں. لیکن عربی میں مکر کے معنی تدبیر کرنے کے ہیں بھائی, تدبیر کرنے کے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو یہ اردو میں اور معنی میں مکر استعمال ہوتا ہے, عربی میں اس کا صرف کیا معنی ہے؟ تدبیر کرنا کسی کام کی. واللہ خیر الماکرین, اللہ سب سے بہتر تدبیر کرنے والے ہیں. دیکھا یہاں,
تو اس میں وہ اردو والا معنی کا نہ سمجھنا یہاں پر بھائی. بل مکر اللیل والنہاری, بلکہ دن اور رات کی تدبیریں, دن اور رات کا تدبیر یعنی دن اور رات میں جو تم تدبیریں کرتے تھے یہ مومنین کے خلاف ہمارے ساتھ جی, تو کہیں گے وہ لوگ جو کمزور تھے ان لوگوں سے جو تکبر کرنے والے تھے. بل مکر اللیل والنہاری, بلکہ رات اور دن کا مکر کرنا یعنی تمہارا رات اور دن کو مکر کرنا. اذ تأمروننا, جب تم ہمیں حکم دیتے تھے. ان نکفر باللہ, کہ ہم کفر کریں اللہ کے ساتھ یا انکار کریں اللہ کا. ان نکفر باللہ, جب تم ہمیں اذ تأمروننا, جب تم ہمیں حکم دیتے تھے. ان نکفر باللہ, کہ ہم کفر کریں اللہ کے ساتھ. ونجعل له اندادا, اور بنائے اس کا شریک. جب تم ہمیں حکم دیتے تھے کہ ہم اللہ کا ساتھ کفر کریں اور اس کے شریک بنائیں. انداد جمع ہے ندن کی, اور ندن بھائی یاد رکھیے, ندن کا معنی ہوتا ہے مثل, مشابہ, ہم پلہ, ہم سر بھائی. تو ندن کا کیا معنی؟ مشابہ اور مثل بھائی. تو وہ نجعل له اندادا, اور یہ کہ بنائیں ہم اس اللہ کا اللہ کے مثل بھائی, اللہ کے مشابہ یعنی اللہ کے مشابہ قرار دیں بھائی. اور چیزوں کو کیا کریں, یہ بتوں وغیرہ کو اللہ کے مشابہ قرار دیں یعنی, تو وہ مشابہ یعنی شریک بنائیں. مراد کیا ہے؟ شریک. تو ترجمہ پھر یوں کر لیں, ونجعل له اندادا, اور جب تم ہمیں حکم دیتے تھے کہ ہم اللہ کا انکار کریں, اللہ کے ساتھ کفر کریں. ونجعل له اندادا, اور اس کے شریک بنائیں بھائی, اس کے مثل بنائیں یعنی کہ اس کے شریک بنائیں. جب تم ہمیں حکم دیتے تھے. ان نکفر باللہ, کہ ہم اللہ کے ساتھ کفر کریں. ونجعل له اندادا, اور بنائیں اس کے شریک. واصر الندامتا, اصر کے معنی چھپانے کے. واصر الندامتا, اور وہ چھپائیں گے شرمندگی کو, ندامت کو وہ چھپائیں گے. لما رأوا العذاب, جب وہ دیکھیں گے عذاب کو. اب جب انہیں یقین ہو گیا اب تو ہمیں ہر حال میں سزا ہونی ہی ہے, اور آنکھوں سے عذاب کو دیکھ لیں گے کہ اب ہمیں عذاب دیا جانے والا ہے. تو دل میں تو وہ جانتے ہی ہوں گے کہ ہم مجرم ہیں, تو کیا کریں گے, اپنی ندامت اور شرمندگی کو چھپائیں گے کہ ایک دوسرے کو پتہ نہ چلے, تو آپس میں ایک دوسرے سے شرمندگی کو چھپائیں گے. وَأَسَرُّ النَّدَامَتَ, اور وہ چھپائیں گے شرمندگی کو. لَمَّا رَأَوُ الْعَذَابَ, جب دیکھ لیں گے عذاب کو. وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور کر دیں گے ہم اغلال جمع ہے اغلال جمع ہے غلن کی بھائی, اور یہ بیڑیاں یا وہ جو گلے میں توق ڈالا جاتا ہے لوہے کا حلقہ مجرموں وغیرہ کے بھائی. وجعلنا الاغلال, اور ہم یہ تو جعلنا ہم کر دیں گے یعنی ہم ڈال دیں گے. وجعلنا الاغلال, اور ہم ڈال دیں گے توق. فی اعناق الذین کفروا, ان لوگوں کی گردنوں میں جنہوں نے کفر کیا. وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور ہم توق ڈال دیں گے ان لوگوں کی ان کی گردنوں میں جنہوں نے کفر کیا. هَلْ يُجْزَوْنَ, هَلْ یہاں نفی کے معنی میں ہے, اَي مَا يُجْزَوْنَ, وہ بدلہ نہیں دیے جائیں گے. إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, مگر وہ جو عمل کیا کرتے تھے, یعنی ان کو یہ جو بدلہ دیا جائے گا اس قسم کا یہ ان کے عمل کی وجہ ہی سے ہے.
هل يجزونا هل نفی کے معنی میں ہے یہاں پر بھئی، سوال کے لیے نہیں ہے، نفی کے لیے ہے. هل يجزونا اي ما يجزونا، وہ نہیں بدلہ دیے گئے، وہ بدلہ نہیں دیے جائیں گے. الا مگر ما كانوا يعملون، وہ جو عمل کیا کرتے تھے، یعنی ان کو جو اس طرح کا بدلہ ملے گا وہ ان کے عمل کی وجہ سے ہی ملے گا، کسی اور وجہ سے ویسے ہی نہیں ملے گا ان کو یہ بدلہ. هل يجزونا، وہ بدلہ نہیں دیے جائیں گے مگر وہ جو عمل کیا کرتے تھے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وما ارسلنا في قرية من نذير، اور نہیں بھیجا في قرية کسی بستی میں، من نذير، اور ہم نے نہیں بھیجا في قرية کسی بستی میں، من نذير، کوئی ڈرانے والا، یعنی ہم یعنی پیغمبر، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا. الا قال مترفوها، مگر یہ کہ کہا مترفوها ان کے خوشحال لوگوں نے، مترفون خوشحال لوگ بھئی، آسودہ حال مالدار بھئی، جو عیش و عشرت میں زندگی گزارنے والے ہیں. وما ارسلنا، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا مگر اس کے خوشحال لوگوں نے کہا. انا یقیناً ہم، بما ارسلتم بھی، اس چیز کا جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو، کافرون، اس کا انکار کرنے والے ہیں، اس کا ہم انکار کرنے والے ہیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے طور پر کہ اے پیغمبر آپ آزردہ خاطر نہ ہوں، ان کی باتوں پر غمزدہ نہ ہوں، ہم نے جب بھی کسی پیغمبر کو کسی قوم میں بھیجا تو اس کے جو بڑے تھے اور مالدار لوگ تھے انہوں نے ہمیشہ ہمیشہ ان پیغمبروں کو کا انکار ہی کیا، تو اگر یہ لوگ آپ کا انکار کرتے ہیں تو اس پر غمزدہ نہ ہوں. یہ اسی طرح ہمیشہ ہوتا آیا ہے تمام پیغمبروں کے ساتھ. وما ارسلنا فی قریۃ من نذیر، اور نہیں بھیجا ہم نے کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا. الا قال مترفوها، مگر کہا اس بستی کے خوشحال لوگوں نے، ہاں ضمیر قریہ کو راجے، انا بما ارسلتم بھی کافرون، یقیناً ہم انکار کرنے والے ہیں اس چیز کا جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو. انا یقیناً ہم، بما ارسلتم بھی، بھئی یہ بما جار مجرور ہے، یہ کسی سے متعلق ہوتا ہے، یہ کس سے متعلق ہوگا؟ کافرون سے، تو اس کو ذرا کافرون سے مؤخر کریں پھر ترجمہ صحیح آپ کو سمجھ میں آئے گا. انا یقیناً ہم کافرون، انکار کرنے والے ہیں، کس چیز کا؟ بما، اس چیز کا، ارسلتم بھی جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو. وہ پیغمبروں کو کہتے تھے نا، وہ جو مشرکین وغیرہ پیغمبروں کو کہتے تھے کہ ہم جس چیز کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو یعنی دین حق، اس کو ہم جھٹلاتے ہیں، اس کا انکار کرتے ہیں، ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. وقالوا، اور وہ کہتے، اور انہوں نے کہا، نحن اکثر اموالا و اولادا، ہم زیادہ ہیں باعتبار مال کے اور اولاد کے. وما نحن بمعذبین، اور نہیں ہیں ہم بمعذبین، عذاب دیے ہوئے، یعنی ہم کو عذاب نہیں دیا جائے گا. وما نحن بمعذبین، ہم کو عذاب نہیں دیا جائے گا. تو وہ جو خوشحال تھے، مالدار تھے، وہ کہتے تھے کہ بھئی اس دنیا کے اندر جیسے ہمیں بہت چیزیں دی گئی ہیں، مال بھی کثرت سے دیا گیا ہے، اولاد بھی کثرت سے دی گئی ہے، تو اول تو آخرت آئے گی نہیں، اور اگر آئی بھی تو جیسے یہاں اللہ نے ہمیں یہ چیزیں کثرت سے دی ہیں، وہاں بھی اللہ ہمیں کثرت سے دیں گے. معلوم ہوا ہم کو ہمارے ساتھ اللہ کی محبت ہے، جبھی تو ہمیں یہ چیزیں زیادہ دیں اللہ نے، تو آخرت میں بھی اسی طرح ہوگا. سمجھ میں آئے؟ اور آپ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اسی طرح تمام پیغمبروں پر جو ایمان لانے والے ہوتے ہیں، ابتدا میں وہ سارے غریب غربا ہی ہوتے ہیں، فقراء ہی ہوتے ہیں. تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہتے، بھئی بلکہ یہ تو عام وہ
کسی بھی بستی میں کہ ان کے خوشحال لوگوں نے پیغمبر کو جہاں بھی بھیجا اس کے خوشحال لوگ یہ کہتے تھے کہ ہم انکار کرتے ہیں، اور یہ کہتے تھے کہ ہم زیادہ ہیں مال اور اولاد، اور آپ کے ساتھ تو کچھ غریب غربا ہیں، فقراء ہیں. وقالوا، اور وہ کہتے، نحن اکثر اموالا و اولادا، کہ ہم زیادہ ہیں باعتبار مالوں کے اور باعتبار اولاد کے، وما نحن بمعذبین، اور ہم کو عذاب نہیں دیا جائے گا. قل، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، کہ یقیناً میرا پروردگار جو ہے وہ کشادہ کرتا ہے رزق کو، لمن یشاء، جس کے لیے وہ چاہتا ہے، ویقدر، اور تنگ کرتا ہے یعنی اندازے سے دیتا ہے. اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، کہ یقیناً میرا پروردگار جو ہے وہ رزق کو کشادہ کرتا ہے، لمن یشاء، جس کے لیے وہ چاہتا ہے، ویقدر، اور تنگ کرتا ہے، ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. اے پیغمبر آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے رزق کو چاہتے ہیں تنگ کر دیتے ہیں، اور جس کے لیے چاہتے ہیں رزق کو وسیع کر دیتے ہیں. اس میں اللہ کی کیا کیا حکمتیں ہیں یہ اللہ ہی جانتے ہیں، لیکن رزق وغیرہ کی وسعت یہ اس بات کی نشانی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے قریبی لوگ ہیں. وما اموالکم ولا اولادکم، اور نہیں ہے تمہارے مال اور نہ تمہاری اولادیں، باللتی، وہ جو کہ تقربکم، جو تمہیں قریب کرے، عندنا، ہمارے نزدیک، زلفا، زلفا یہ مصدر ہے بھائی، مصدر بمانے قربا کے بھائی، مفعول مطلق ہے بھائی، ضربت ضربن، تو یہ زلفا بمانے قربا کے ہے، تو قربا پھر بمانے تقریباً کے ہے بھائی. بمانے بھائی آپ نے پڑھا کہ مفعول مطلق کا اسی باب سے ہونا ضروری نہیں، تو قرب یقرب تقریب، یہ تو باب تفعیل ہے، باب تفعیل، تو اس کا مصدر ضروری نہیں باب تفعیل ہی سے آئے، یعنی ثلاثی مزید فی سے، بلکہ ثلاثی مجرد سے بھی آ سکتا ہے. تو یہ زلفا بمانے قربا کے ہے، اور یہ مفعول مطلق ہے تقربکم کے لیے، اے تقربکم عندنا تقریبا. وما اموالکم ولا اولادکم، ما حرف نفی ہے، اولادکم کا عطف ہے اموالکم پر بھائی، تو یہ ہے مبتدا بھائی، اور باللتی یہ ہے خبر بھائی، اور یہ جو با ہے جارہ یہ زائد ہے بھائی، زائد، جیسے لیسا کی خبر پر کبھی کبھار با جارہ زائدہ آ جاتا ہے. مثلا کیا مثال بنائیں، لیسا زید بحجرن بھائی، لیسا زید بحجرن، تو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں لیس زید حجرن. لیس اپنی خبر کو کیا دیتا ہے، نصب دیتا ہے، لیکن کبھی کبھار کیا لے آتے ہیں اس پر با جارہ زائدہ لے آتے ہیں، تو لیس زید بحجرن کہتے ہیں. لیکن یہاں پھر یہ با جارہ زائدہ ہے تو کہیں گے حجر جو ہے مجرور ہے لفظاً، لیکن منصوب ہے محلن، کہ یہ لیسا کی خبر ہے. اسی طرح یہاں بھی یہ ما جو ہے مشابہ بھی لیسا ہے، تو اس کی خبر پر بھی یہ بات جارہ زائدہ ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی، یہ اللتی تقربکم عندنا زلفا یہ خبر ہے بھائی. وما اموالکم ولا اولادکم، اور نہیں ہے تمہارے مال اور نہ تمہاری اولادیں، باللتی، وہ جو کہ تقربکم عندنا زلفا،
کہ جو قریب کرے تم کو ہمارے، الا من آمن وعمل صالحا، مگر وہ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے. تو یہ مال اور اولاد جو ہیں یہ تمہیں ہمارے قریب کرنے والی چیزیں نہیں ہیں، بلکہ کیا چیز میں ہمارے قریب کرنے والی ہے؟ ایمان اور عمل صالح جو ہے وہ ہمارے قریب کرنے والی چیزیں ہیں. وما اموالکم ولا اولادکم، اور نہ تمہارے مال اور نہ تمہارے اور نہ تو تمہارے مال، ولا اولادکم اور نہ تمہاری اولادیں، باللتی وہ چیز ہیں کہ تقربکم عندنا زلفا، جو تمہیں ہمارے قریب کر دے. یہ مال اور اولاد کی کثرت یہ وہ چیز نہیں ہے جو تمہیں ہمارے قریب کر دے، الا من آمن وعمل صالحا، مگر وہ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. ترجمہ آ گیا سمجھ میں بھائی؟ فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ، پس وہ لوگ جو ہیں ان کے لیے جَزَاءُ الضِّعْفِ دگنا بدلہ ہوگا، یا کئی گنا کر لیں. ضعف کا معنی ہوتا ہے دو چند بھائی، دو چند، یعنی ایک چیز دوسری سے کئی گنا ہو، چاہے دگنی ہو، تین گنا ہو، چار گنا ہو، پانچ گنا ہو، سب اس میں آ جاتے ہیں. تو اردو میں اس کا کوئی ایسا مترادف لفظ نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ترجمہ پھر اس کا کئی گنا کر لیں. تو دگنے کا دگنا ترجمہ بھی اگر کریں تو یہ معنی نہیں کہ ایک نیکی کی ہے تو دو کا ثواب ملے گا، دگنے کا تو یہ معنی ہے نا. ہاں، تو لہذا اس کا ترجمہ پھر کئی گنا کے ساتھ کر لیں، تو یا دو چند کے ساتھ، دو چند. مفہوم سمجھ میں آ رہا ہے سب کو؟ تو آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، کوئی شخص نیکی کرتا ہے تو اس کو کم از کم اس کا 10 گنا اجر دیا جاتا ہے، اور اگر اخلاص ہو تو پھر 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے بھائی، جتنا اخلاص ہوگا اسی کے بقدر. اور اگر اس سے بھی زیادہ اللہ چاہیں تو اس سے بھی بڑھا دیتے ہیں جس کے لیے چاہتے ہیں بھائی. تو اللہ کا کتنے انعام ہے، کتنا احسان ہے کہ ایک نیکی کا بدلہ ایک گنا نہیں ہے بلکہ کم از کم 10 گنا ہے، اور اخلاص زیادہ ہو تو 700 گنا تک، اور اللہ چاہے تو اس سے بھی زیادہ بڑھا دیں، اس سے بھی زیادہ. نیکی کا انسان صرف ارادہ ہی کر لے تو صرف ارادے پر ہی ایک ثواب اس کو مل جاتا ہے بھائی. اللہ کے فضل کا اندازہ لگائیے، نیکی ابھی آپ نے کی نہیں، صرف نیت کر لی کہ میں یہ نیک کام کروں گا، پھر کریں یا نہ کریں وہ تو بعد کی بات ہے، بس نیت کرتے جب آپ نے ارادہ بنا لیا تو بس اسی پر آپ کو ایک اجر اسی وقت مل جائے گا. اور کر لیں تو پھر کم از کم 10 گنا ہے، اور زیادہ کی کوئی حد نہیں، 700 تک تو ہے، اور اس سے بھی زیادہ اللہ چاہیں تو بڑھا دیں. فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ، پس یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے جَزَاءُ الضِّعْفِ دو چند بدلہ ہے، یا کئی گنا بدلہ ہے، بِمَا عَمِلُوا، بوجہ اس کے جو انہوں نے عمل کیا، وَهُمْ فِي الْغُرُفَاتِ آمِنُونَ، اور یہ لوگ جو ہیں بالا خانوں کے اندر، آمینون اطمینان سے ہوں گے، امن کے ساتھ ہوں گے یہ مومنین بھائی. دعا کرو اللہ ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس نصیب فرمائے بھائی. دعا کرنی ہی ہے تو صرف جنت کی نہیں، آدمی جنت الفردوس کی دعا کرے بھائی. اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے بھائی، بڑی رحمت وسیع ہے. فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ، ان لوگوں کے لیے دو چند بدلہ ہے، یا کئی گنا بدلہ ہے، بوجہ اس کے جو انہوں نے عمل کیے، وَهُمْ فِي الْغُرُفَاتِ آمِنُونَ، اور یہ لوگ بالا خانوں میں چین سے ہوں گے، اطمینان سے ہوں گے، یا امن سے ہوں گے، جو بھی آپ ترجمہ کر لیں.
والذین یسعون فی آیاتنا اور وہ لوگ جو کوشش کرتے ہیں ہماری آیتوں میں معاجزین اس حال میں کہ وہ عاجز کرنے والے ہیں یعنی وہ لوگ جو ہماری آیتوں کے عاجز کرنے میں کوشش کرتے ہیں کہ ہماری آیتوں کو ہرا دیں اپنے قول اور فعل کے ذریعے اولئک فی العذاب محضرون یہ لوگ عذاب کے اندر حاضر کیے جائیں گے والذین یسعون فی آیاتنا معاجزین اور وہ لوگ جو کوشش کرتے ہیں ہماری آیتوں کو آیتوں کے ہرانے میں آیتوں کے عاجز کرنے میں اولئک فی العذاب محضرون یہ لوگ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له اے پیغمبر آپ فرما دیجئے یقیناً میرا پروردگار رزق کشادہ کرتا ہے رزق کو لمن یشاء جس کے لیے وہ چاہتا ہے من عباده اپنے بندوں میں سے ویقدر له اور تنگ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے لہو ای لمن یشاء ہا ضمیر کس کو راجے من یشاء کو بھائی من کو راجے ہے قل ان ربی اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ان ربی یقیناً میرا پروردگار یبسط الرزق کشادہ کرتا ہے رزق کو لمن یشاء جس کے لیے وہ چاہتا ہے من عبادی ہی اپنے بندوں میں سے ویقدر لہو اور تنگ کرتا ہے لہو ای لمن یشاء جس کے لیے وہ چاہتا ہے تو اس کے لیے تنگ کرتا ہے وما انفقتم من شيء اور جو کچھ تم خرچ کرو کسی چیز میں سے وما اور جو کچھ انفقتم اے مومنو تم خرچ کرو من شيء کسی چیز میں سے یعنی جو بھی تم خرچ کرو یعنی اللہ کے راستے میں جو کچھ تم خرچ کرو گے فهو يخلفه تو وہ اس کا بدلہ دیتا ہے اللہ اس کا بدل دیتے ہیں وما انفقتم من شيء اور وہ جو تم خرچ کرو کسی چیز میں سے فہو یخلفہ تو اللہ اس کا فہو تو وہ اللہ یخلفہ اس کا بدل دیتے ہیں اس کا خلف دیتے ہیں خلیفہ کہتے ہیں قائم مقام کو بھائی قائم مقام کو تو اس کا خلف یا اس کا خلیفہ یعنی اس کا قائم مقام اس کا بدل دے دیتے ہیں فہو یخلفہ تو وہ اس کا خلف دیتے ہیں اس کا بدلہ دیتے ہیں اس کا بدل دیتے ہیں وہ خیر الرازقین اور وہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے ویوم یحشرہم جمیعا اور جس دن کے وہ جمع کرے گا ان سب کو وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا اور جس دن کے وہ جمع کرے گا ان سب کو ثُمَّ يَقُولُ پھر وہ کہے گا بھئی یہ مشرکین جو ہیں یہ فرشتوں کی بھی عبادت کرتے تھے بتوں وغیرہ فرشتوں کی یہ اللہ کی کہتے تھے یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں اللہ کی بیٹیاں ہیں سمجھ میں آیا خود تو ان کو بیٹے پسند تھے اور اب اللہ کے لیے کیا ثابت کرتے تھے بیٹیاں بھائی خود تو بیٹی پیدا ہوتی تو اس کو زندہ زمین میں دفن کر دیا کرتے تھے اتنے ظالم لوگ تھے تو کہ بیٹی کو اتنا عار سمجھا جاتا اتنے عیب کی چیز سمجھا جاتا کہ اسے بہت سے ان میں سے جو تھے وہ زندہ زمین میں دفن کر دیتے تھے جی تو جس دن کہ اللہ ان سب کو جمع کرے گا یعنی وہ عبادت کرنے والوں کو بھی اور ان کے معبودوں کو بھی جمع کرے گا کہ ہاں بتاؤ بھائی تم نے انہیں کہا تھا ہمارے عبادت کرو ہر ایک سے سوال ہوگا اور ہر ایک انکار کرے گا کہ اے اللہ آپ جانتے ہیں ہم نے نہیں کہا ان کو کہ یہ ہماری عبادت کریں وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا اور جس دن کے اللہ جمع کرے گا ان سب کو ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ پھر وہ کہے گا فرشتوں سے أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ کیا یہ لوگ جو ہیں تمہاری عبادت کیا کرتے تھے فرشتوں سے سوال ہو گیا کیا یہ لوگ تمہاری عبادت کیا کرتے تھے قالوا وہ فرشتے کہیں گے سبحانک اے اللہ پاک ہیں یعنی ہر قسم کے شرک سے آپ کی ذات
پاک ہے، آپ کا کوئی شریک، ہر قسم کے شریک سے آپ کی ذات پاک ہے، آپ کا کوئی شریک نہیں. قالو، فرشتے کہیں گے سبحانک، اے اللہ پاک ہیں، یعنی آپ کا کوئی شریک نہیں ہے. انت ولینا، آپ ہی ہمارے ولی ہیں، یعنی ہمارا آپ ہی سے تعلق ہے. انت ولینا، آپ ہی ہمارے ولی ہیں، آپ ہی سے ہمارا تعلق ہے. من دونہم، ان کے علاوہ، یعنی آپ ہی سے ہمارا تعلق ہے، نہ کہ ان سے. اے اللہ آپ جانتے ہیں. بل کانو یعبدون الجن، بلکہ یہ لوگ جو ہیں جنوں کی عبادت کیا کرتے تھے، یعنی کہ بھئی یہ جنات اور شیاطین ان کے دلوں میں وسوسے ڈالتے، اور جنات کی، ایسے جنات کی تو عبادت وہ نہیں کرتے تھے، لیکن چونکہ ان کے کہنے پر چلتے تھے، جنات ان کے دل میں وسوسے ڈالتے اس چیز کا عبادت کرو یا اس چیز کا عبادت کرو، اور وہ پھر اسی راستے پر چل پڑتے، تو ان کا کہنا ماننا گویا کہ انہی کی عبادت کرنا ہوا. بل کانو یعبدون الجن، بلکہ یہ لوگ جنوں کی عبادت کرتے تھے، یعنی جن و شیاطین بھائی. اکثرهم بهم مؤمنون، ان میں سے اکثر انہی پر ایمان رکھتے تھے. فَالْيَوْمَ لَا يَمْلِكُ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ نَفْعًا، پس آج کے دن، لَا يَمْلِكُ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ نَفْعًا، مالک نہیں ہوگا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ، تم میں سے بعض بعض کے لیے مالک نہیں ہوں گے. کس چیز کے؟ نفع ولا ضرر، نہ نفع کے اور نہ کسی نفع کے اور نہ کسی ضرر، کسی نقصان کے. سمجھ میں آیا؟ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے کہ آج کے دن تم میں سے کوئی ایک دوسرے کے کسی نفع یا نقصان کا مالک نہیں ہے، یعنی وہ معبود جن کی وہ عبادت کرتے تھے اور وہ جو عبادت کرنے والے تھے ان سے کہا جائے گا کہ تم میں سے کوئی کسی کو نفع یا نقصان دینے کا مالک نہیں ہے. وہ تو عبادت کرتے تھے نا، تاکہ یہ کیا کریں گے، اللہ کے پاس ہماری سفارش کریں گے. اللہ کو تو وہ بھی مانتے تھے، کفار مشرکین مکہ بھی مانتے تھے، پہلے یہ بات ذکر ہو چکی ہے. لیکن فرشتوں وغیرہ اور ان چیزوں کی عبادت کس لیے کرتے تھے؟ تاکہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کریں گے. تو اللہ فرمائیں گے آج کے دن تم میں سے کوئی ایک دوسرے کے نفع نقصان کا مالک نہیں ہے، یعنی یہ جن کی تم عبادت کرتے ہو یہ تمہیں کسی قسم کا کوئی نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتے. فالیوم، پس آج کے دن، لا یملک بعضکم لبعض، مالک نہیں ہو تم ایک دوسرے کے نفع ولا ضرر، نہ کسی نفع کے اور نہ کسی نقصان کے. بس آج کے دن تم میں سے کوئی ایک دوسرے کے کسی نفع یا کسی نقصان کا مالک نہیں ہے. وَنَقُولُ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، اور کہیں گے ہم لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، ان لوگوں سے جنہوں نے ظلم کیا، ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ، چکھو تم آگ کا عذاب، الَّتِي كُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ، جس کو تم لوگ جھٹلایا کرتے تھے. وَنَقُولُ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، اور کہیں گے ہم ان لوگوں سے جنہوں نے ظلم کیا، ذوقوا، چکھو تم عذاب النار التي كنتم بها تكذبون، آگ کے اس عذاب کو، اس آگ کے عذاب کو جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے. التی صفت ہے النار کی، وہ آگ، التی کنتم تو بہا تکذبون، جس کو تم لوگ جھٹلایا کرتے تھے، اس آگ کے عذاب کو چکھو. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ ذوقوا عذاب النار التی کنتم بہا تکذبون، چکھو تم اس آگ کے عذاب کو جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب تلاوت کی جاتی
جب تلاوت کی جاتی ہیں، علیہم ان پر آیاتنا بیناتن ہماری آیتیں بیناتن واضح، اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان پر ہماری واضح آیتیں، قالو تو وہ کہتے ہیں ما ہذا نہیں ہے یہ، پیغمبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں ما ہذا کہ نہیں ہے یہ، الا رجل مگر ایک ایسا شخص، رجل نکرہ اس کے بعد فعل آیا بھئی یہ اس کی صفت بنے گا، پورا جملہ فعلیہ ہو کر رجل کے لیے صفت، وہ کہتے ما ہذا نہیں ہے یہ الا رجل مگر ایک ایسا شخص، ایک ایسا آدمی، یرید ان یصدکم جو چاہتا ہے کہ تمہیں روک دے، عما اس چیز سے، کان یعبد آباؤکم کہ جس کی عبادت کرتے تھے تمہارے آبا و اجداد، وہ کیا کہتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ یہ آدمی تو تمہیں اس چیز سے روکنا چاہتا ہے جس کی تمہارے آبا و اجداد کیا کرتے تھے، عبادت کرتے تھے، یہ تمہیں اس سے روک کر دوسرے راستے پر لگانا چاہتا ہے. تو قالو وہ کہتے ما ہذا الا رجل نہیں ہے یہ مگر ایک ایسا آدمی جو چاہتا ہے کہ روک دے تمہیں اس سے جس کی تمہارے آبا و اجداد عبادت کیا کرتے تھے. وقالو اور کہتے ہیں ما ہذا نہیں ہے یہ، یعنی قرآن کے بارے میں، نہیں ہے یہ الا افکم مفترا مگر افک جھوٹ بئی، مفترا گھڑا ہوا، ما ہذا کہ یہ قرآن نہیں ہے الا افکم مفترا مگر ایک گھڑا ہوا جھوٹ. قرآن کے بارے میں کیا کہتے ہیں یہ تو ایک گھڑا ہوا جھوٹ ہے، اپنی طرف سے بنا لیا گیا ہے اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے. وقال الذين كفروا اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا، للحق حق کے بارے میں، لما جاء حق یعنی دین حق کے بارے میں، لما جاءهم جب وہ ان کے پاس آیا، ان هذا نہیں ہے یہ الا سحر مبین مگر واضح جادو. اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا حق کے بارے میں یعنی دین حق کے بارے میں جب وہ ان کے پاس آیا کہ نہیں ہے یہ مگر کھلا جادو ہے. یا حق سے مراد قرآن، کہ حق کے بارے میں قرآن کے بارے میں کیا کہا جب ان کے پاس آیا کہ یہ تو کھلا جادو ہے، اس اعتبار سے کہ یہ جادوئی اثر رکھتا ہے. بھائی حیرت انگیز تاثیر تھی قرآن کی، بھائی قرآن کی پیغمبر کی زبان سے جب قرآن سنتے تھے اور جب دلوں میں اتر جاتا تھا تو پھر نہ اپنے بھائی کی پرواہ ہوتی تھی، نہ اپنے والدین کی پرواہ ہوتی تھی، نہ اور رشتہ داروں کی، تو وہ اس کو اس لیے جادو کہتے تھے. وقال الذين كفروا للحق اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا حق کے بارے میں، لما جاءهم جب وہ ان کے پاس آیا، ان هذا الا سحر مبين نہیں ہے یہ مگر کھلا جادو. وما آتيناهم من كتب يدرسونها اور نہیں دی ہم نے ان کو، من كتب کتابوں میں سے یعنی کوئی کتاب، اور ہم نے نہیں دی ان کو کوئی کتاب، يدرسونها جسے وہ پڑھتے ہوں. یہ شرک کے راستے پر چل رہے ہیں، ہم نے ان کو کوئی ایسی کتاب نہیں دی جسے یہ پڑھتے ہوں اور اس میں لکھا ہو کہ یہ شرک کرو اس طرح. یہ اپنی طرف سے انہوں نے شرک وغیرہ کی جو باتیں ہیں ان مشرکین نے اپنی طرف سے گھڑ لی ہیں. وما آتیناہم من کتب اور نہیں دی ہم نے ان کو کتابوں میں سے کوئی، یدرسونہا جسے وہ پڑھتے ہوں. وما ارسلنا الیہم اور نہیں بھیجا ہم نے ان لوگوں کی طرف قبلہ کا اے پیغمبر آپ سے پہلے، من نذیر ان کوئی ڈرانے والا، نہ تو ان لوگوں کو ہم نے کوئی ایسی کتاب دی ہے جسے وہ پڑھتے ہوں، اور نہ آپ سے پہلے ہم نے ان کی طرف کوئی ڈرانے والا یعنی کوئی پیغمبر بھیجا ہے کہ جو ان کو یہ کہتا ہو کہ یہ شرک کے راستے پر چلو، اللہ کے شریک بناؤ. یہ سب اپنی طرف سے گھڑی ہوئی باتیں ہیں، اور جب حق بات آتی ہے تو اس کو یہ جادو کہتے ہیں.
وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ اور جھٹلایا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، جو ان سے پہلے قومیں گزری اور جن میں ہم نے پیغمبر بھیجے اور کتابیں نازل کی تو انہوں نے بھی اسی طرح جھٹلایا تھا ان پیغمبروں کو۔ وَكَذَّبَ الَّذِينَ اور جھٹلایا ان لوگوں نے مِن قَبْلِهِمْ جو ان سے پہلے تھے، وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ اور نہیں پہنچے یہ لوگ، معشار معشار کا معنی ہے عشر، دسواں حصہ، وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ اور یہ جو مشرکین مکہ ہیں یہ نہیں پہنچے وہ جو ہم نے ان کو دیا تھا اس کے دسویں حصے کو بھی۔ یہ مشرکین مکہ ان کو بھی ہم نے مال و دولت قوت وغیرہ دی ہے، لیکن پچھلے لوگوں کو ہم نے جو قوت اور ان کو مال و دولت دیا تھا اور ان کو اولاد وغیرہ دی تھی، یہ لوگ ان لوگوں کے دسویں حصے کو بھی نہیں پہنچتے، یعنی ان کو تو ہم نے بڑی کثرت سے چیزیں دی تھیں۔ فَكَذَّبُوا رُسُلِي تو انہوں نے جھٹلایا میرے پیغمبروں کو، فَكَيْفَ كَانَ نَكِير پس کیسا تھا میرا انکار کرنا، اَي نَكِيرِ یہ یہاں یا محذوف ہے مضاف الیہ بھائی، اور اس پر را کا کسرہ دلالت کر رہا ہے بھائی، بس کیسا تھا ان پر میرا انکار کرنا، یعنی ان کا جو ہم نے عذاب دیا کیسے ہم نے ان کو عذاب دیا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ مشرکین مکہ آپ کو جھٹلاتے ہیں، میری کتاب کو جھٹلاتے ہیں، اس سے پہلے جو آئے تھے انہوں نے بھی ہمارے پیغمبروں کو جھٹلایا اور وہ ان کو تو ہم نے بہت کچھ دیا تھا، یہ تو ان کے دسویں حصے کو نہیں پہنچے، تو ان پر ہم نے زبردست عذاب نازل کیا اور ان کا نام و نشان مٹا دیا، تو یہ مشرکین مکہ کیا چیز ہیں؟ ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ اور جھٹلایا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، وَمَا بَلَغُوا اور نہیں پہنچے، بَلَغُوا کی ضمیر کس کو راجے؟ یہ مشرکین مکہ کو، اور نہیں پہنچے یہ مشرکین مکہ، مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ اس کے دسویں حصے کو بھی جو ہم نے ان کو دیا تھا۔ یہ آتیناہم کی ہم ضمیر کس کو راجے؟ وہ جو پہلے گزرے تھے۔ فَكَذَّبُوا رُسُلِي تو انہوں نے جھٹلایا میرے پیغمبروں کو، فَكَيْفَ كَانَ نَكِير پس کیسی تھی، کیسا تھا میرا عذاب ان پر۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔